الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسنا من شمال دوستان و عزيزان، انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. خیلی خوب دوستان، امیدوار هستم همه شما دوستان برای امتحان آماده شده باشی. بله آقا. انشاءالله امتحان خیلی نزدیکه. ما امروز درس چندم شروع می کنیم؟ ما امروز درس شروع می کنیم. بله. خیلی خوب دوستان، اینجا متوجه هستید همه شما؟ بله آقا. بله. خوب عایشه سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا، خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم، حالتون چطوره؟ خوبه الحمدلله. خانواده شما چطور؟ منم خوبم متشکرم. حالت شما داری چه کار میکنی؟ من دارم با شما صحبت میکنم آقا. خوب، دیشب شما کجا رفته بودی؟ من دیشب هیجا نرفته بودم. بله، من دیشب هیجا نرفته بودم. من در دیشب من بازار رفته بودم. امروز بازار بهبه، چه خوب بازار رفته بودی، خیلی خوب. بله آقا. تو دوستان، همه شما دوستان اینجا متوجه هستید؟ بله آقا. بله آقا. خوب آقای کلدیپ سنگ سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم سلام آقا، من خوبم، شما خوب هستید؟ خوبم متشکرم، حالتون چطوره؟ من خوبم، حال شما چطور آقا؟ من خوبم. شما داشتی شکار می کردی؟ من داشتم گجا می خوردم آقا. شما داشتی چه می خوردی؟ من سیب زمینی و نان خوردم آقا. آها، شما سیب زمینی و نان می خوردی؟ جی بله. شما دیشب کجا رفته بودی؟ آقا من دیشب هیچ جا نرفته بودم، من اینجا بودم. کلاس بودم. کجا بودی؟ در کلاس بودم آقا. نه دیشب کلاس نبود، دیشب پنجشنبه بود. کلاس دیشب کلاس نبود. خوب سوسن زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام علیکم آقا. خانواده شما خوب هستن؟ بله همه خوبم. خانواده شما چه خبر؟ خانواده خوبم، خوش میگذرد؟ بله خوش میگذرد. شما بفرمایید. الحمدلله. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم شام میخوردم. آها، داشتی شام میخوردی؟ بله. چه میخوردی؟ من برنج خوردم. آها دا. خوب شما بفرمایید. کسا سلام، شما خوب هستی؟ سلام علیکم. سلام سلام آقا. بله. من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ انا خوبم. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم با خواهرم صحبت میکردم. امروز در منطقه شما انتخابات بود، در منطقه ما انتخابات بود. شما رای دادی؟ شما رای دادی؟ انتخابات، انتخابات، الیکشن، انتخابات. بله. نه آقا، من نه، من نه دادم. بله، یعنی سی بدوست نمیشتم؟ بله. PIUN. بله.
خود امروز در منطقه شما و ما انتخابات بود. شما رای دادی، رای یعنی ووٹ، رای دادی، من رای دادم، چرا رای دادی؟ باید می رفتی رای می دادی، در دوستان بنویسی انتخابات یعنی رائے بدید حتمان رائے بدی بے و رائے بدی نمی دی شما رائے نمی دی چلا حتمان رائے بدی من رائے نہ دارم نہ بگی چلا رائے نہ داری بگی من کارتے کارتے انتخابات نہ دارم الیکشن کارت کارتے انتخابات نہ دارم چلا کارتے انتخابات درست کنی انہوں نے درست کنی وہ رائے بدی حتمان خوب شما بھی فرمائید فرادی با قانون سلام شما خوب هستی وعلیکم السلام آقا من خوبم شما خوبی؟ خوبم بله آنا خوبن خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوبن خوش میگذرد؟ بله آقا زندگی خیلی خوش میگذرد شما داشتی چه کار میکردی؟ بله آقا شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم درس می نویسم می نویستم متوجه هستی شما دیشب چه خورده بودی؟ من دیشب برنج و سیب زمینی می خوردم خورده بودم دیشب چه خورده بودی؟ خورده بودم بله آقا خب دوستان اینجا متوجه هستید همه؟ بله خب فریزه سلام شما خوب هستی؟ علیکم السلام آقا بله من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما چه خبر؟ خانواده من خوب هستن خانواده شما چه خبر؟ آنا خوبن خب شما بفرمایید حالتون چطوره؟ حال من خوبه چرا ایسته حرف میزنی؟ سر حال نیستی؟ نه آقا خوبم خوب شما بفرمایید شما دیشب کجا رفته بودی؟ من دیشب در شادی رفته بودم نه دیگه شادی در مراسم ازدواج شادی کا مطلب اردو میں شادی و فارسی میں شادی یعنی خوشحالی خوشی دیگه من در مراسم ازدواج رفته بودم در مراسم ازدواج وعلیکم السلام آقا من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما چه خبر؟ انا خوبم دی خوش میگذرد؟ بله آقا زندگی خیلی خوش میگذرد شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم استراحت میکردم داشتم استراحت می کردم داشتم دوستان فردا مثلا فردا من مجبور هستم پس فردا انشاءالله بریانی خواهم خورد فردا نگاه کنید دوستان فردا من قرمه می خورم فردا در نهار من قرمه می خورم ولی بریانی انشاءالله پس فردا خواهم خورد متوجه هستید؟ بله بس پردا خواهم خورد این چه فعلیه دوستان؟ پهله مستقبل فیوچر در انگلیسی میگوین فیوچر تنس بله فردا من در نهار قرمه میخورم یا کل لنچ میں قرمه کھاؤں گا انشاءاللہ بس پردا بریانی خواهم خورد انشاءاللہ پرسو بریانی کھاؤں گا متوجہ هستید دوستان؟ بله متوجہ هستید یا نه؟ بله بله
پس پردہ یک شمبیا دوستان آئیشی حمیزے پنیزے حمیزہ فرحت دیبا خانم آوائی نمان آوائی کنیر سنگھ زہرا رہنسے سے شازیے شیفا زہرا خان درانی پس پردہ یک شمبیا دانشگاہ تعطیل است پس پردہ یک شمبیا دانشگاہ تعطیل است انشاءاللہ روز دوشنبے بے دانشگاہ فاہم رہا بلے انشاءاللہ روز دوشنبے بے دانشگاہ فاہم رہا یا شما خاہید رہا شما خاہید رہا بلے شما پس پردہ یک شمبیا دانشگاہ تعطیل شما دوستان روز دوشنبے بے دانشگاہ خاہید رہا یعنی سنڈے کی اسکول کی پرسوں کو سنڈے ہے یونیورسٹی کی چھٹی ہے انشاءاللہ آپ لوگ منڈے کے دن کالج جائیں گے بتاؤ جاستی دوستان بلیا اس میں پڑھائیں گے اور صرف بنے بازی اس کے آگے کچھ مت لگا دینا کبھی خواہ کے ساتھ خوردم کر دیں آپ خوردی کر دیں یہ خوردی رہے گا پہلے سے لے کے آخر تک مزدر کا بنے ماضی ہی رہے گا اس میں کچھ نہیں لگے گا خواہ خود ضمیریں یہاں لگیں گی اس میں کچھ نہیں لگے گا متوجہ ہے ہندوستان نگاہ شاہ سے یہاں ہے خاہم یہ خاستن سے ہے خاستن سے بنا ہوا ہے خاہم خاہی خاہد خاہیم خاہید خاہن متوجہ سید نگاہ کو نہیں دوستان خاہم خاہی خاہد خاہیم خاہید خاہن بے اضافے یہ بنے ماضی اس مصدر اصلی اس پہلے اصلی مشے فعلے مستقبل فیوچر ٹینس مانندے خاہم بے اضافے یہ بنے ماضی اس مصدر خوردن مشے خورد خاہم خورد میں کھاؤں گا خاہی خورد تو کھائے گا خاہم خورد وہ کھائے گا یا وہ کھائے گی خاہید خورد ہم کھائیں گے یا خاہید خورد آپ سب کھائیں گے خاہن خورد وہ سب کھائیں گے سب جگہ خورد رہا بنے ماضی رہا میم وغیرہ کہاں پڑا ہے یہاں گڑبڑی تو نہیں کریں گے آپ لوگ دوستان برائے امتحان آمادے باشین بلے من برائے شما برائے امتحان توضیح خواہمدار من درباری امتحان توضیح خواہمدار یعنی من درباری امتحان توضیح خواہمدار یعنی بھلے من درباری امتحان توضیح خواہمدار میں امتحان کے بعد ڈیٹیل بیان کروں گا توضیح خواہمدار توضیح بیان کروں گا ڈیٹیل بیان توضیح خواہمدار رہے گا مصدر جو ہے وہ اس کا بنے ماضی وہ ایسے ہی رہے گا بس خواہم خواہی بڑھے گا سمجھے شدی دوستان خواہم کا مطلب تو چاہتا ہوں وہ ویسے فیل نہیں ہے یا خواہم یہ صرف فیوچر بنانے کا وہ ہے آپ اتنا سیکھیے کہ فیوچر بنانے کے لیے بنے ماضی لینا ہے اس کے شروع میں خواہم خواہی کی گردان بڑھا دینی ہے بس خواہم رہا میں جاؤں گا خواہی رہا تو جائے گی یا جائے گا بھلے متوجہ کہ خواہد رہا وہ جائے گا او خواہد احمد دوستان نا منتظر او ہستی انشاءاللہ او خواہد احمد ہم اس کے منتظر ہیں ہم ان کے منتظر وہ آئیں گے ما منتظر ہستی انشاءاللہ او خواہد احمد وہ آئیں گے کون آئیں گے بھلے دعات پرست کے یہ ہے نا توضیح امید ہے ہمارے گا نا بھلے توضی دادا نے بنے ماضی توضی دادا کا توضی داد آئے گا مصدر جن سے نون گرائی ہے توضی بھی دائے مزارے باری ہے میں نے بتایا نہیں ابھی خواہم خواہی بے اضافے بنے ماضی اب بنے ماضی کیسے ہوتا ہے مصدر سے صرف نون گرانا ہے
توزی دادن سے توزی دار توزی خواہم دار بلے دوستان او خواہد آمد وہ آئیں گے کون بلے دس یہ دس اسی بارے میں ہیں او خواہد آمد او خواہد آمد او خواہد آمد وہ آئیں گے متوجہ ہستی دوستان شروع کنیم شروع کنیم زہرا خان درانی سلام شما خوب هستی زہرا خان درانی سلام صدای شما سلام شما خوب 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 متشکرم خانواده شما چه خبر الحمدلله انا خوب هستم خانواده شما چه خبر انا خوبم خوش میگذرم الحمدلله زندگی خوش میگذرد خوب شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم سیب زمینی و فلفل بله سیب زمینی و فلفل خرد میکردی؟ بله آقا بله بفرمایید دوستان ببینم ما چه میخوانیم امروز؟ درس جدید آقا درس 19 هم درس 19 هم او خواهد آمد بله دیکھیے اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل بتائیں گے او خواہد آمد دنیا کو آپ جانتے ہیں دنیائی عدالت بیٹا کسی دوستان عدالت ظالم ستمگر بیٹا کسی دوستان ستمگر خوب شادیے سلام شما خوب ہستی سلام آقا ولی من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله آقا انا خوبم خانواده شما چه خبر آقا؟ انا خوبم شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم خانه را تمیز میکردم آقا بله من داشتم خانه را تمیز میکردم بله؟ خیلی خوب خود دوستان اینجا نگاه میکنید ها ستمگر مظلوم ستم دیده عمر دنیا یعنی دنیا دنیائی ایک دنیا دنیا والی عدالت یعنی کوئی انصاف عدالت ظالم ستمگر ظالم ستمگر کا معنی بھی یہی ہے بھلے حق یعنی حق کسی کا حق جو ہوتا ہے میرا حق آپ کو پر اتنا ٹھیک ہے مظلوم حق یعنی ایک طرح سے حصہ کہہ لیجیے مظلوم اور ستم دیدے مظلوم اور ستم دیدے یعنی مظلوم ستم دیدے یعنی جس پہ ستم دیکھا ہو مظلوم جس پہ ظلم ہوا ہو بھلے جس پر ظلم ہوا ہو بھلے دوستان ظالم ستمگر حق مظلوم را خواہد گرفت یعنی وہ آئیں گے اور مظلوم کا حق ظالم سے لیں گے وہ خواہد آمد وہ حق ستم دیدے را ستمگر خواہد گرفت مظلوم کا حق ظالم سے
लेंगे, जो जालिम ने छीन रखा है मजलूमों का हक जो छीना है वो उससे लेंगे। भले ऊ मानंदे हजरत ईसा उम्र तुलानदा ऊ मानंदे भले हजरत ईसा उम्र तुलानदा उम्र तुलानदा حکومت یعنی حکومت بے واسطے سے یہ بے فرمایا شفا بقول سلام شما خوب هستید خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن گام خوبم خوش می‌گذرد خوب شما داشتی کار میکردی؟ داشتی دعا می خدا قبول کنه انشاءالله خوب شما بفرمایید شما دیشب چه کرده بودی؟ سبزی نان کرده بودم هوا چطور است؟ خیلی گرمه خیلی گرمه حکومت یعنی دوستان حکومت یعنی بادشاہی حکومت بے واسطہ یہ یعنی بے وسیلہ یہ بے واسطہ یہ یعنی بے وسیلہ ذریعے سے بلے سہر سلام شمکو راستی سلام آقا من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن متشکرم خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوبم خوش می گذارن؟ بله خیلی خوش می گذارن خیلی خوب خوب شما داشت چه کار می کردی؟ من داشتم نانا عدس دوست می کردم خیلی خوب شما دیشب چه پرده بودی؟ شام چه پرده بودی؟ من دیشب شام خورما پرده بودم بله نگاه کنید او خواهد آمد او خواهد آمد و یک حکومت جهانی و یک حکومت جهانی تشکیل خواهد داد یک حکومت جهانی یک حکومت جهانی تشکیل خواهد داد تشکیل خواهد داد تشکیل دادا نہیں بنانا بلے حکومت جہانی تشکیل خواہد داد او خواہد آمد و یک حکومت جہانی تشکیل خواہد داد وہ آئیں گے بلے انٹرنیشنل حکومت یعنی پوری دنیا کی ایک حکومت بنائیں گے ایک حکومت بنائیں گے بلے ہمیں خندر ہمیں غم و اندو بے واسطہ انسان برطرف می شود بلے ہمیں یہ غم و اندو بے واسطہ انسان برطرف می شود یعنی تمام غم ان کے ذریعے سے ختم ہو جائیں گے بلے ہمیں یہ غم و اندو بے واسطہ ایشان غم و اندو از بین خواہد راو از بین خواہد راو یعنی از ہمارے درمیان سے چلے جائیں گے غم و اندو ہمارے درمیان سے چلے جائیں گے او الان ایشو خواہد آمد ولی ایشان الان از چشم ما پنہان از چشم ما پنہان بلے ہمیں یہ ادیان الہی و غیر الہی منتظر ایشان منتظر ظہور ایشان هستند منتظر ظهور شان است همه ادیان الهی و غیر الهی منتظر ظهور شان هستند همه ادیان الهی و غیر الهی منتظر ظهور شان هستند یکی یہ امام زمانہ کے بارے میں ہے
دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جن کے ہاں پر یہ عقیدہ نہ پایا جاتا ہو، چاہے مسلمان ہو، مسلمانوں میں بھی چاہے شیعہ، چاہے اہل سنت کے سارے فرقے، چاہے ہندو، چاہے ہر مذہب میں ایک عقیدہ ہے، وہ ہر بار انہوں نے نام کچھ اور دے رکھا ہے، یا جیسے مسلمان نام جانتے ہیں لیکن کچھ کا کہنا ہے کہ وہ پیدا ہوں گے، ہم کہتے ہیں نہیں پیدا ہوئے ہیں، کیا ہوئے نام کی اولاد ہیں، وہ غیب میں ایک دن ظاہر ہوں گے، اور اہل ہنود کو ہندوؤں میں آپ مطالعہ کریں ان کی کتابوں کا، وہ کہتے ہیں آخری زمانے میں ایک ایسی ذات آئے گی جن کا نام کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ آئے کال کیا جو بھی ہاں وہ آئے گا، دنیا جب ظلم اور ستم سے بھر چکی ہوگی، صفات وہی ہیں جو ہم مانتے ہیں، جو دنیا کا ہر انسان مانتا ہے، صفات وہی ہیں چاہے ہندوؤں میں ہو چاہے کیا، ظلم دنیا ظلم و ستم سے بھر چکی ہوگی، ہم ہر جگہ ظلم ہوگا ستم ہوگا، ایک ساتھ آئے گی اور آ کے پھر وہ ایک حکومت بنائے گی اور دنیا سے میں عدل و انصاف بھر دے گا۔ اہل سنت حضرات کہتے ہیں کہ وہ پیدا ہوں گے، شیعہ کہتے ہیں ہم گیارہویں امام کی اولاد بارہویں امام بتا کے جا چکے ہیں، وہ غیبت میں ہیں، وہ عمر ان کی لمبی ہے، وہ آئیں گے، ابھی پوشیدہ ہیں، ابھی ہیں سامرہ سے انہوں نے کی تھی غیبت کی، اور ہندو لوگ کہتے ہیں وہ ان کا کچھ اور نظریہ، وہ کہتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں آئے گا، کال کیا کیا بولتے ہیں پتہ نہیں، آئے گا، تو وہ سب ایک ہی ذات ہے، ایک دن پتہ لگے گا کہ وہ کون ذات ہے، وہ آئیں گے اور دنیا کو عدل و انصاف سے عقیدہ ہر مذہب والوں کا ہے، ہر مذہب والا مانتا ہے، بس طریقہ الگ ہے، کوئی کچھ نام سے جانتا ہے، کسی نے کچھ صفات ایک ہی ہیں، جو صفات ہم مانتے ہیں وہ یہ کرے گا، وہی ہندو بھی کہتے ہیں کہ عدل و انصاف سے بھرے گا، دنیا کا ہر انسان وہی مانتا ہے، اور وہ اسی بات کا منتظر ہے کہ ہم یہ سارے ظلم و ستم ایک دن ختم ہو جانے ہیں، وہ آئے گا۔ یہودی بھی تو کہتے ہیں دجال کو کہ ہمارا مسیح ہے، وہ یہودی غلط طریقے سے کہتے ہیں، دجال کو تو وہ قتل کریں گے، دجال کو تو وہ قتل کریں گے، نہیں یہودی کہتے ہیں دجال کو، عیسائی کیونکہ وہ یہ مانتے ہیں حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا گیا جب وہ آسمان پہ چلے گئے تھے، جناب عیسائی دشمنی نکالنے کی کوشش کریں گے، لیکن جب دیکھیں گے کہ جناب عیسیٰ بھی ساتھ میں آئیں گے آسمان سے، اور امام زمانہ کے پیچھے نماز پڑھیں گے، جب وہ دیکھیں گے کہ ہمارا نبی جس کو ہم مانتے ہیں اور وہ ان کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے، کیونکہ وہ امام ہوں گے، وہ امام جو کاڑا دجال ہوگا اس کو یہودی جو ہے اپنا مسیحا بتاتے ہیں کہ ہمارا مسیحا ہوگا، پتا نہیں، بہرحال امام زمانہ حضرت مہدی عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف اس کو قتل کریں گے، اس سے جنگ ہوگی، جی جی اسی کو قتل کریں گے دوستان، سب مانتے ہیں وہ آئے گا، وہ بنی ہاشم سے ہوں گے، خاندان بنی ہاشم سے ہوں گے، خاندان وہی خاندان بنی ہاشم، وہ بارہ امام ہوں گے، امام حسین کی نسل سے ہوں گے، امام حسین کی نسل سے ہوں گے، بھلے امام حسین کی دسویں بیٹے کی اولاد سے ہم ہیں، دسویں امام کی اولاد سے میں ہوں، اور گیارہویں امام کی اولاد سے وہ ہیں جو آئیں گے، وہ خاد آمد منتظر شان حسین الان منتظر، ہمیں یہ غم اندو تمام غم اندو حسبین خاطر متوجہ حسین خلفو ادیان الہی بلے منتظر ظہور مجدے، وہ ایشان مجدے بھی آنا مجدے یعنی مستان مجدے مجدے بلے احسان مجدے آخر الزمان اس ٹائم صرف ایک مذہب ہوگا، کیونکہ ہر مذہب کا انسان مانتا ہے جانتا ہے، وہ الگ بات ہے کہ اس ٹائم کوئی اپنی انا کی وجہ سے، کوئی کسی وجہ سے، کوئی نادانی کی وجہ سے، کہیں سے کہیں جب یہ آئیں گے صرف ایک مذہب ہوگا، صرف ایک مذہب ہوگا آخر الزمان، متوجہ ہے مبارزے کردن
از بین بردن از بین بردن خود مجده دوستان بنویسید مجده خوشخبری کردار معلم سلام خوب هستی شما سلام علیکم آقا خوب هستی بله من خوبم شما خوبی خوبم متشکرم خانواده شما چه خبر آنها خوب هستن خانواده شما چه خبر آنها خوبن خوب خوش میگذره بله آقا شما داشتی چه کار میکردی آقا من ظرف میشویم بله خدا خیرتون بده خوب بنویسید دوستان بنویسید شما دیشب چه خورده بودی من دیشب بریانی خورده بودم برای امتحان آماده هستی بله آقا آماده هستم الحمدلله آماده هستم بله شما خوب هستی آقا بله من خوبم دوستان می نویسید شفا شادیه زهرا خان نورانی صدای شما آخر الزمان بله انشاءالله در آخر الزمان او خواهد آمد و در آخر الزمان ظهور خواهد کرد در آخر الزمان و دنیا را پر از عدل و داد می کند برطرف ساختن نور افشانی کردن بله ظاهر شدن پر نمودن دیکھیے یاد ہے نہیں جہاں جہاں نمودن آتا ہے وہ کردن آ سکتا ہے پور نمودن یعنی پور کردن برطرف کرنا ہٹانا نور افتانی کردن نور بکھیرنا بھرنا دوستان بھی عدالتی را برطرف خواہد سا
احترامن او کی جگہ آپ نے بتایا تھا ایشان یوز ہوتا ہے، تو جب امام زمانہ کی بات ہوگی تو او فاحد احمد بولتے ہیں، او فاحد احمد وہ آئے گا، وہ آئے گا، آپ آئیں گے کہیے، لیکن یہ اردو کا ایک وہ ہوتا ہے، ایک طریقہ، جیسے ایک نگیٹو، اردو کی بہت سے طریقے ہوتے ہیں نا بولنے کے، ایک نصیحت کرنے کا بھی، کیا آپ کسی پہ تنقید کر کے نصیحت کرتے ہیں، کسی کی تنقید کے ذریعے سے تعریف کرتے ہیں، کبھی سنیے تنقید کر کے تعریف، صاحب نے لکھا تھا امام خامنئی صاحب کو کیا ضرورت ہے دنیا بھر کی دشمنی مول لینے کی، جیسے دنیا بھی کیا ضرورت ہے انہیں ظالموں سے بھیڑنے کی، اپنے آرام سے رہیں جیسے دنیا ظالموں سے ڈر کے رہ رہی ہے، انہیں کیا ضرورت ہے کہ جو بار بار کسی بھی بات پہ اپنے ہی ان کو برا بھی کہنے لگتے ہیں، انہیں تو یہ اسے کہتے ہیں تنقید کے ذریعے سے کسی کی تعریف، ان میں سے ایک وہ آئے گا، تو یہاں پہ بے احترامی نہیں ہے ایک طرح سے، کہتے وہ آئے گا، ایک کہتے نا بس کیسے کہوں، خوب نگاہ کنی دوستان، در سے چندوم، در سے بستوم، نا در سے موزدہوم، در سے موزدہوم، دوستان ماتن حتمان بے فرستی، در سے موزدہوم، در ان درس می آموزیم، ماتن او خواہد آمد، واجب پہلے آئندے، پہلے آئندے فارسی میں کیا کہتے ہیں اسے، پہلے آئندے، اور مستقبل بھی کہتے ہیں، پہلے مستقبل بھی کہتے ہیں، دیکھیے پہلے مستقبل کیونکہ عربی کا ورڈ ہے، پہلے مستقبل عربی میں کہتے ہیں، فارسی میں بھی کہتے ہیں، عربی میں بھی، لیکن فارسی سے مخصوص ورڈ ہے آئندے، اردو میں سے آنے والا پہلے آئندے، او خواہد آمد، دوستان او خواہد آمد، وہ آئیں گے، وہ آئیں گے، وہ آئیں گے، او خواہد آمد، وہ آئیں گے، با دنیای از مہربانی، ایک مہربانیوں سے بھری ہوئی دنیا کے ساتھ، او خواہد آمد، وہ آئیں گے، وقت بھی آیا، جس وقت وہ آئیں گے، پاکی و عدالت را خواہد آور، پاکی اور عدالت و انصاف کو لائیں گے، او با ظالمان و ستمگران مبارزے خواہد کر، وہ ظالموں سے مقابلہ کریں گے، بھلے ظالموں سے مقابلہ کریں گے، وہ حق مظلومان و ستم دیدگان را، اور مظلوم اور ستم دیدہ لوگوں کا حق از آنہا، ان سے ظالموں سے خواہد گرفت لیں گے، وہ خواہد آمد، وہ آئیں گے، کشتی نجات اس کو نجات کی کشتی ہیں، وہ عمری اور ایک عمر، چون نوح دارت، وہ حضرت نوح جیسی، چون یعنی جیسی، وہ حضرت نوح کی طرح عمر رکھتے ہیں، وہ حضرت نوح کی طرح عمر رکھتے ہیں، لمبی عمر، خداوند بزرگ تمام مشکلات و سختی ہارا، برائش آسان خواہد نمود، خداوند عالم تمام سختیوں کو اور مشکلوں کو ان کے لیے آسان کر دے گا، حکومتش ان کی حکومت شرق و غرب جہان را فرا خواہد گرفت، ان کی حکومت دنیا کے مشرق سے مغرب تک سب کو گھیر لے گی، یعنی پوری دنیا کی حکومت ہوگی ان پہ، وہ بے واسطے اور ان کے ذریعے سے خدائے بزرگ، ان کے ذریعے سے خدائے عظیم، غم و اندوہ را از بین می برد، غم و اندوہ کو، غم کو، ٹینشنوں کو، پرابلمز کو ختم کر دے گا، وہ سختی ہارا برطرف می سازد، سختیوں کو برطرف کر دے گا، او خواہد آمد، وہ آئیں گے، وہ آئے گا، ہمان کے از دیدگان پنہان، جیسا کہ وہ آنکھوں سے پوشیدہ ہیں، اما لیکن چن آفتابی در پشت ابرار، اس سورج کی طرح جو بادلوں کے پیچھے سے بھی نور افشانی میکنر، سورج کی طرح ہیں وہ، جیسے سورج بادلوں کے پیچھے سے بھی نور افشانی کرتا ہے، نور بکھیرتا ہے، ایسے ہی بھلے ہی وہ آنکھوں سے پوشیدہ ہیں، لیکن ان کے برکتیں پھیلتی ہیں، دنیا اسی وجہ سے باقی ہے، اس لیے کہ آپ نے حدیث سنی ہے پیغمبر کی، ہمارے نبی کی حدیث ہے کہ دنیا کبھی بھی حجت خدا سے خالی نہیں رہ سکتی، جس دن دنیا حجت خدا سے خالی ہو جائے ایک لمحے کے لیے بھی،
اگر دنیا ایک لمحے کے لیے بھی حجت خدا سے خالی ہو جائے اسی دن تباہ ختم ہو جائے گی. اس دنیا کا وجود بتا رہا ہے کہ خدا کی ایک حجت ابھی باقی ہے. متوجہ ہستی تمام پیروان ادیان الہی منتظر اویان اویان یعنی او ہستان تمام الہی دینوں کو ماننے والے اس کے منتظر ہیں. وہ برائے ظہورش دعا بھی کنن اور اس کے ظہور کی دعا کرتے ہیں. نامش مہدی است ان کا نام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف وہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر نے ان کے آنے کی خوشخبری کب دی تھی؟ اپنے زمانے میں دی تھی. پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھتے آمدن اشرا دادیا ان کے آنے کی خوشخبری دی ہے. کہاں دی ہے؟ آپ نے حدیث فرمائی ہے در آخر الزمان آخری زمانے میں مردیت پر زندانم ایک مرد میری اولاد میں سے ظاہر مشوت ظاہر ہوگا وہ دنیا راز عدل و داد پر خواہد نمود اور دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا. پروردگار آپ نے کیا فرمایا؟ ظہور اشرا نزدیک بے فرما خدا وند عالم پروردگار ان کے ظہور کو نزدیک فرما تاکہ عدالتی و ظلم و ظلم تمام شود تاکہ یہ بے انصافی اور ظلم تمام ہو جائے وہ مظلومان عالم اور دنیا کے جو مظلوم ہیں از غم و اندو و درد درد اور مصیبتوں سے نجات یابن نجات پائیں. خدایا یہ دعا ہے کر رہے ہم خدایا دل ہا ایمان را بر ایمان بے او خدا وند عالم ہمارے دلوں کو ان کے اوپر ایمان سے بر ایمان بے بو ان کے اوپر ایمان سے قوی تر کن اور زیادہ مضبوط کر دے ہمارے دلوں کو ان کے اوپر ایمان پر زیادہ اور قوی کر دے تا دولانی شدانے دوران غیبتش تاکہ ان کی غیبت کے زمانے کا لمبا ہونا ایمان مان را ضعیف نہ کنت ہمارے ایمان کو ضعیف نہ کرے. اس لیے کہ روایت میں یہ بھی ہے کہ ظہور اتنا لمبا ہو جائے گا لوگوں کو لگے گا کہ شاید ہے نہیں یا آئیں گے نہیں ایمان لوگوں کے کمزور پڑنے لگیں گے. بھلے اس لیے دعا کرتے رہنا چاہیے پروردگارا ہمارے ایمان ان کے اوپر دلوں کو اور مضبوط کر تاکہ ان کے غیبت کے زمانے کو طولانی ہونا ہمارے ایمان کو کمزور نہ کرے. گفتگو دم تو بھی آئی غم دل بتو بھی گویم میں نے کہا تھا کہ آپ آئیں میں اپنے دلوں کا غم آپ سے کہوں گا. مولا میں آپ سے کہوں گا اپنے دلوں کے اوپر میرے دل پہ کیا غم ہے میرے اوپر کیا مصیبت ہے میں آپ سے کہوں گا. چھ بھی گویم میں کیا کہوں مولا کہ از غم دل بے روا چون تو بھی آئی کیا کہوں مولا آپ سے دل کا غم ہی چلا جائے گا جب تم آؤ گے. بھلے اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائك في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا وحقا تسكن أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. منتظر محمد شدي دوستان خود مہربان مخالف مہربان چمیشے دوستان نا مہربان مخالف مہربان چمیشے دوستان عدالت عدالت مخالف عدالت چمیشے دوستان ظلم مخالف عدالت ظلم ستم مخالف مانائی ہم مانائی ظلم ستم ہم مانائی ظلم ستم ہم مانائی ہم اندو مخالف ہم اندو شادی شادی مخالف شادی متوجہ ہستی یا نا مخالف پشت یعنی پیچھے جلو جلو پشت یعنی پیچھے جلو یعنی آگے ایمان مخالف ایمان کفر ہم مانائی ظالم میشے ستمگر ہم مانائی ظالم میشے مخالف ظالم کے میشے مظلوم مخالف ستمگر میشے ستم دیدے مخالف حق باطل حق باطل پنہان مخالف پنہان آشکار ظاہر مخالف ظہور غیبت غیبت مخالف کفر خالی خالی. متوجہ شدید انشاءاللہ دوستان خواہد آمان و امتحان نزدیک ہے انشاءاللہ برائے شما توضیح خواہم داد توضیح خواہم داد برائے امتحان آمادے بے خان بے باشید تا در امتحان قبول خواہی شد
قبول خواہید قبول خواہید دشود تاکہ آپ امتحان میں قبول ہو جائیں. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد و عجل و رجعون. دوستان انشاءاللہ موفق و معید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگہدار شما. خدا نگہدار شما.